नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम दोस्त अहबाब जो शहर भर से तशरीफ़ लाए, दीगर शहरों से तशरीफ़ लाए, पेशावर से दोस्त आए हैं, सरगोदा से दोस्त आए हैं, इर्द गिर्द के बहुत से और शहरों से दोस्त आए हैं, और इस्लामाबाद शहर के जो बासी हैं, इस्लामाबाद शहर के चैम्बर के दोस्त अहबाब हैं, सेक्टर से जो दोस्त आए, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। आज बड़ा ज़बरदस्त, बड़ा खुशी का दिन है कि जेन्युइनली मैं आपको ये एक बात बताना चाहता हूँ। मेरे एक्सपीरियंस, मुझे भी 25 साल के करीब इस रियल एस्टेट की फील्ड में हो चुके हैं। हम चाहे वो फैसल टाउन हो, B17 हो, F17 हो, या इसके अलावा फैसल हिल हो, जिस जगह पे भी मजीद साहब ने प्रोजेक्ट शुरू किए, इस ज़मीन की खरीदारी में जिस कमाल महारत का मुजाहरा किया है। आज मैं एक दोस्त के पास बैठा था, एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उनके पास एक लैंड प्रोवाइडर आया। उसने ये कहा कि चौधरी मजीद ने इतनी तेजी से वो जमीन खरीदी है कि किसी को सोचने तक का मौका नहीं दिया। और हमने ये बात मैं बिला मुबालगा आपसे कह रहा हूं कि उस शख्स ने, लेकिन कोई उस कानून के ऊपर अमल नहीं है कि आप 80% 90% अगर लैंड पूरी दुनिया में आप एक्वायर कर लेते हैं तो 10-20% जो रिमेनिंग है वो गवर्नमेंट आपको, डेवलपर को एक्वायर करके देती है। तो यहाँ शुरू भी आपने खुद करना है, ख़त्म भी आपने खुद ही करना है। तो इतनी तेज़ी से इस एरिया में ज़मीन मजीद साहब ने ख़रीदी है कि इनको इंशाल्लाह इस प्रोजेक्ट में, और जो जाके हमने ऑब्जर्व किया, हमने जिस तरफ से इस रकबे को देखना शुरू किया और जहां तक इस रकबे को हमने एंड आखिर तक लेके आए, जहां पर आखिरी स्टॉप तक हम आए और जहां हम खड़े हुए, हमें हर तरफ ग्रीनरी नजर आई। सब सॉइल वाटर टेबल के अलावा लेक्स बड़ी खूबसूरत थी इस रकबे के अंदर। मेरे पेज से चूंकि मैंने इसके बारे में एक ब्रीफ किया, तो मेरे दोस्त अहबाब जो दीगर शहरों में हैं, उन सब ने भी उसमें इतनी ज्यादा दिलचस्पी ली। आज भी मैं अभी दिखा रहा था, मेरे दोस्त हैं आशिर हयात साहब को, अभी मैं दिखा रहा था कि ये आप ये देखिए कि ये TCS पे आर्डर कराची से हुए हैं। तो कोई कराची से, लाहौर से, पेशावर से, कोयटा से, हर जगह से दोस्तों ने, जब ये पता चला कि ये फैसल टाउन का प्रोजेक्ट है और हमने ये ब्रीफ किया कि ये प्रोजेक्ट उस डेवलपर का है जिसने इससे पहले 13 से 14 प्रोजेक्ट बना के डिलीवर करके लोगों को आबाद किया है, नंबर ऑफ टाइम वो डिलीवरी दे चुके हैं। तो अब ये काम जो है, ये मैं समझता हूं कि ये सेक्टर जो बनने के लिए जा रहा है, जितनी जबरदस्त और वसी और अरीज वो जगह थी, वो लैंड है, तो वो मेरे हिसाब से इंशाल्लाह ये फैसल हिल से भी बेहतर और बहुत ही बड़ा सेक्टर डेवलप होने के लिए जा रहा है। तो जो अगर आप, मैं चूंकि बहुत सारे दोस्तों के प्रोग्रामों में जाता हूं, मेरे रियल एस्टेट एजेंट्स चूंकि हर जगह हर सोसाइटी के साथ एसोसिएटेड है, मुझे जाना आना भी होता है। हमने इसका हर तरीके से कंपैरिजन किया है, हमने इसका लोकेशन के हिसाब से कंपैरिजन किया। तो हमें ये जो लोकेशन है, ठलियां इंटरचेंज आप ले लें या आप मोटरवे ले लें, रिंग रोड ले लें, कैपिटल स्मार्ट सिटी से पहले, डेफिनेटली कैपिटल स्मार्ट सिटी एक अच्छे ब्रांड का नाम है, उसके बिल्कुल साथ मुंसलिक, और पीछे आप चक्री रोड तक आप चले जाते हैं तो लोकेशन के हिसाब से भी ये आउट क्लास, प्राइस के हिसाब से जब हम कंपेयर करते हैं तो प्राइस के हिसाब से भी बहुत ही जबरदस्त है। प्राइस वहां पर आम सोसाइटी जो प्राइस है, जिसने कभी जिंदगी में आज तक कोई डिलीवरी नहीं की और आगे भी पता नहीं कोई डिलीवर करेगा या नहीं, वहां पे भी 30 से 32 लाख रुपए का प्लॉट है। उसके अलावा उसके अंदर 10 से 12 लाख रुपए डेवलपमेंट चार्जेस हैं। तो हमने, मजीद साहब ने जो कि ये अनाउंस किया था कि मैं ये मिडिल क्लास के लिए ये प्रोजेक्ट लेके आऊंगा, तो ये बैठ के जब तय किया तो वाकई वो प्राइस ऐसी थी कि जिसकी वजह से एक आम शख्स भी अपने घर बनाने का ख्वाब पूरा कर सकता है। 4.5 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान ऐसा फ्लेक्सिबल है कि जो हर एक के लिए उसकी दस्तरस में आता है। तो हम इस प्रोजेक्ट को लेके बहुत मोटिवेटेड हैं।
रिस्पांस बहुत ही ओवरवेलमिंग है, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ओवरवेलमिंग है। और इंशाल्लाह आने वाले आप दिनों में देखेंगे कि चंद ही दिनों में मजीद साहब अनाउंस करेंगे कि ये प्रोजेक्ट जो है वो सोल्ड आउट हो चुका है। ये प्राइस जो है ये बिल्कुल भी वो प्राइस नहीं है जो कि इस प्रोजेक्ट की प्राइस है। बेसिकली ये एक प्री लॉन्च और एक इंट्रोडक्टरी प्राइस है जो कि हमने बहुत रिक्वेस्ट करके उसमें से भी कुछ पैसे हमने इससे कम करवाए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हम दोस्तों को उसमें सब में बड़ी मेहनत करके आपस में एक दूसरे के साथ कंपटीशन को लेके तो हम उसमें कोई ऐसी चीज़ ना करें कि जिसकी वजह से थोड़ा बहुत जो आपका कमीशन है वो कहीं आगे पास ऑन हो जाए। तो लोग यहाँ पर लाइन में खड़े हैं इंशाल्लाह ये प्रोडक्ट लेने के लिए। मैं दुआगो हूँ, मैं दुआगो हूँ पूरी मैनेजमेंट के लिए। ज़ोहैर साहब और मुअज़्ज़म साहब और जनाब चौधरी मजीद साहब और खान सलीम साहब, चौधरी जावेद साहब बड़ी मेहनत करते हैं और इस प्रोजेक्ट में स्पेशली मैंने देखा कि वो बड़े रिस्ट्रेन करके बड़े अच्छे तरीके से लोगों को साथ लेके चल रहे हैं। ये इनकी बड़ी शफकत और बड़ी मेहरबानी है और इसी प्यार से इंशाल्लाह ये लेके आगे भी चलेंगे। तो मैं सब दोस्तों की तरफ से चौधरी साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने बड़ा ही आउटस्टैंडिंग प्रोजेक्ट दिया है, हमारी मर्जी की प्राइस के ऊपर दिया है, हमारे मर्जी के इंस्टॉलमेंट प्लान के ऊपर दिया है, हमारी मर्जी के डाउन पेमेंट के ऊपर दिया है। तो मैं आपके लिए सब दोस्तों से कहूंगा एक दफा भरपूर क्लैप होनी चाहिए सर। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। आप तमाम सब का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया जनाब सरदार ताहिर साहब। अब मैं दावत दूंगा चौधरी मजीद साहब के साहबजादे फर्जंद अर्जमंद यंग टैलेंटेड ज़ोहैर मजीद डायरेक्टर फैसल टाउन के वो तशरीफ लाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम गेस्ट को, तमाम मेंबर्स को, सब जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, मेरी तरफ से फैसल टाउन की मैनेजमेंट की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों को आज के इस खुशी के मौके पर हम बल्कि इस पर बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं कि जिस तरह के शॉर्ट नोटिस पर हमने एक इस इनाग्रेशन का एक आगाज़ का एक प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट की, उस पर आपने इस पर भरपूर तरीके से इसके अंदर शिरकत की। मैं जी आपको इस ब्रांड के बारे में छोटा सा एक अगर जिक्र करता चलूँ कि ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि किस बेंचमार्क के ऊपर या किस ब्रांड के साथ आप लोग मुंसलिक हैं और किस तरह की डिलीवरी आप लोगों को एक्सपेक्ट करनी चाहिए। अगर फैसल ब्रांड की एक बात की जाए तो जिस प्रोजेक्ट में आप बैठे हुए हैं फैसल टाउन, इस प्रोजेक्ट की उम्र 7 से 8 साल, जो कि मेरे ख्याल से एक हाउसिंग प्रोजेक्ट के लिए कुछ भी नहीं है। आप सब लोग जब सफ़र करके इस वेन्यू तक आए, आप सब लोगों ने देखा होगा कि इस प्रोजेक्ट के अंदर ना सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट है, ना सिर्फ स्कूल्स बने हुए हैं, ना सिर्फ हॉस्पिटल की फैसिलिटीज़ तैयार हो रही हैं, ना सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी, यूटिलिटीज़, तमाम सहूलियात मैसर हैं। जिस जगह पर आप बैठे हैं, फ्लड लाइट्स के साथ क्रिकेट ग्राउंड, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़, हर चीज़ें मौजूद हैं। ये चीज़ें तो एक हैं, सबसे बढ़कर फैमिलीज़ इस प्रोजेक्ट के अंदर रह रही हैं। इस प्रोजेक्ट की असल डिलीवरी क्या है, आपने आते वक्त देखा होगा, हमने कल ही एक ग्लो गार्डन का आगाज़ किया, उसका लॉन्च किया। बल्कि आप सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट भी होगी कि इस इवेंट के बाद एक दफ़ा जाते वक्त ज़रूर नज़र मारें। हमने बहुत मेहनत से फैमिलीज़ के लिए एक पार्क अनाउंस किया। तो इस प्रोजेक्ट की असल डिलीवरी क्या है कि आज गुजरते वक्त मैंने देखा कि छोटे बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ, फैमिलीज़ उस पार्क को आबाद करके वो सारे ग्लो गार्डन को एंजॉय कर रहे हैं। ये है असल डिलीवरी। ये डिलीवरी नहीं है इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, ये डिलीवरी नहीं है स्कूल बना देना। डिलीवरी असल ये है कि लोग उस प्रोजेक्ट को आकर आबाद करें। ये सारी फैसिलिटीज़ एक सर्टेन बेंचमार्क हमने पहले से ही बना दिया है। अब बात करें
اگر فیصل ٹاؤن فیز 2 کی، تو فیصل ٹاؤن فیز 2 دیکھیں جی، ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم نے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ماڈرنائز، ریولوشنائز اور نئی ٹیکنالوجی کو انٹیگریٹ کرنا ہے. تو اگر ایک بینچ مارک آپ کے پاس موجود ہے تو کیا ہم اسی بینچ مارک کے اوپر آپ کو اگلا پروجیکٹ ڈیلیور کریں گے؟ بالکل بھی نہیں. ہماری کیا سوچ ہوگی کہ جی فیصل ٹاؤن فیز 2 اس سے بڑھ کر جتنی آج کے دن میں ماڈرن ٹیکنالوجیز ہیں، پوری دنیا کے ہر کونے کا ایک ایک ٹکڑا آپ کو انشاءاللہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کے اندر نظر آئے گا. کس لیول کے اوپر اس کی ٹاؤن پلاننگ کی جا رہی ہے جی؟ جس طرح انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو اس کا گیٹ کا رینڈر اور اس کے سائٹ آفیسز کا، اس کے فیچرز کا، اس کی ٹاؤن پلاننگ کے آپ کو جب فیچرز نظر آئیں گے تو آپ لوگ خود اس چیز کو اتنا اپریشیٹ کریں گے کہ یہ کسی بھی پاکستان کو نہیں بلکہ پوری دنیا کے سب سے بڑے میٹروپولیٹن شہرز کو یہ ٹکر دے گا. اور اسلام آباد اور راولپنڈی کا ایک یہ ماڈرن، سسٹینیبل اور جدید آلٹرنیٹیو آپ کو ملے گا. اگر ہم انفراسٹرکچر کی بات کریں جی، آپ جس روڈ سے انٹر ہو کر آئے، فیصل ٹاؤن کا ہم نے سفر شروع کیا 120 فٹ کی مین ڈبل روڈ ہائی وے سے. فیصل ہلز میں ہم نے اس کو انکریز کر کے اپنی پبلک کی آسانی کے لیے ہم اس کو 250 فٹ کے اوپر لے گئے. نئے پروجیکٹ میں ہم کیا کر رہے ہیں جی، ایک تو آپ کو سگنل فری روٹس پورے پروجیکٹ کے ارد گرد ملیں گے، 250 فٹ کی ایک نہیں کئی ہائی ویز ہوں گی، اور اس سے بڑھ کر 500 فٹ کی وڈتھ تک آپ کو میجر ہائی ویز ملیں گی جی انشاءاللہ. اور ایسے فیچرز، یہ میں آج تو مجھے اندازہ نہیں تھا، راؤ صاحب نے جب ہم سب کو میرے خیال سے ایک ہسٹری لیسن دیا، تو اب تو میرے خیال سے میں اپنی مینجمنٹ کی طرف سے یہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ ایک اور بڑا چیلنج ہے کہ ہم نے نہ صرف اس لیگیسی کو مینٹین کرنا ہے بلکہ ایسے شاہکار آپ کو بنا کر دینے ہیں کہ نہ صرف ہر ممبر کی، ہر کنسلٹنٹ کی، ہر ریزیڈنٹ کی یہ خواہش ہو کہ وہ ادھر گھر بنائے، بلکہ کوئی بھی ٹورسٹ وہ پاکستان کے کسی بھی کونے سے آئے. جیسا کہ ہم سب ٹریول کرتے ہیں، ہم دبئی جاتے ہیں، ہم لنڈن جاتے ہیں، ہم مختلف لینڈ مارکس کے سامنے، بلڈنگز کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی تصویریں بنواتے ہیں، فیملی کے ساتھ کھڑے ہو کر یادگار اپنے مومنٹس کیپچر کرتے ہیں. تو وہ چیز ہم ادھر کیوں نہیں بنا سکتے؟ بالکل بنا سکتے ہیں جی. اور آج میرا آپ سب لوگوں کے سامنے وعدہ ہے کہ ہم ایسے شاہکار انشاءاللہ آپ کو بنا کر دیں گے کہ آپ سب اپنی فیملیز کے ساتھ اس پروجیکٹ میں آ کر یہ اس چیز کی خواہش کریں گے کہ ہم نے اپنی فیملی کے ساتھ ایک تو پکنکس ادھر بنانی ہے، اپنی پکچرز اور یادگار ادھر بنانی ہے. اور فیصل ٹاؤن کون سی جگہ بنے گی جی؟ فیصل ٹاؤن انشاءاللہ رہنے کی جگہ. یہ اس چیز کے پیچھے ایک سوچ ہے جی. اور جیسا کہ آپ نے سب پہلے ڈلیوری دیکھی ہمارے جتنے پروجیکٹس میں، انشاءاللہ جیسے میں نے ابھی ذکر کیا، معظم صاحب نے بھی ذکر کیا، یہ آپ کو ساری فیسلٹیز ڈے 1 سے آپ کو ملیں گی. یہ بھی نہیں کہ ہم آپ کو فیسلٹیز بعد میں بنائیں گے، ایک چیز آپ کو کاغذ کے اوپر دکھائیں گے، سوشل میڈیا پر دکھائیں گے. آپ کو ہماری ڈلیوری نہ کسی سوشل میڈیا پر، نہ کسی کے ورڈ آف ماؤتھ سے، آپ کو ہماری ڈلیوری انشاءاللہ جی، اللہ نے ہمیں اس چیز کے قابل بنایا تو آپ کو ہماری ڈلیوری آن سائٹ ملے گی. آپ کو ایسی ڈلیوری ملے گی کہ آپ سب لوگ جنہوں نے آج کے دن میں یہ لمیٹڈ جو ہم نے ایک انوینٹری لانچ کی، جو ایک ایسی انوینٹری ہے جس میں میرے خیال سے اگر وہ ٹرین چھوٹنے والی بات کی جائے تو وہ ہر بندہ ریگریٹ کرے گا کہ جی میں نے اپنا حصہ اس پروجیکٹ کے اندر کیوں نہیں ڈالا. تو وقت کی کیونکہ کمی ہے تو میں سب سے یہی درخواست کروں گا کہ جی اس گرانٹ سے پروجیکٹ کے اندر جتنا پازیٹیو طریقے سے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، اس گرانٹ سے سٹی کا آپ جس جگہ تک میسج پہنچا سکتے ہیں، آپ اس کمپنی کے اندر ہمارے ہاتھ، پاؤں، بازو، ہمارا سپورٹ سسٹم بن کر ہمارا میسج ہر کونے تک پہنچائیں. اور انشاءاللہ جی مجھے پورا یقین ہے کہ جیسا اعتماد آپ سب لوگوں کا ہمارے پر پہلے رہا ہے، اسی اعتماد کو برقرار رکھتے وقت ہم کبھی آپ کے اعتماد کو نہ ہلنے دیں گے، اور آپ کی خواہشات سے، آپ کی توقعات سے بڑھ کر انشاءاللہ آپ کو چیزیں ڈلیور کریں گے جی. بہت شکریہ. بہت شکریہ، بہت مہربانی. بہت ہی حوصلہ افزا باتیں ہوئی ہیں. میرا خیال ہے کہ اب پروجیکٹ کی کوالٹی کے بارے میں آپ کو کسی قسم کا ابہام نہیں ہونا چاہیے. جتنی تفصیل سے زہیر نے آپ کو جو باتیں بتائی ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ باتیں جب آن گراؤنڈ آئیں گی تو آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ یہ کیا پروجیکٹ بننے جا رہا ہے.
میں اب دعوت دوں گا جناب خان احمد سلیم صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں. ڈائریکٹر فیصل ٹاؤن، آپ سب کے جانی پہچانی شخصیت جناب خان سلیم صاحب. ہاں جی چارجر ہی لیا وہ لا لے گا 15 دن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے آج یہ دن دکھایا. مجھے یاد ہے کہ یہ 2013 میرا خیال مئی کی بات تھی کہ جب ہم نے فیصل ٹاؤن فیز 1 لانچ کیا تھا تو اسی طرح کی ایک تقریب تھی اور اتنے لوگ نہیں تھے. اور ہم نے جب آپ کو کاغذوں میں بتایا تھا، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج کاغذوں میں نہیں، آپ اس جگہ اصل میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ جو میں نے اس دن کہا تھا آج آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اور جو وعدے چودھری عبد المجید صاحب نے کہے تھے، کوئی مجھے ہاتھ اٹھا کے بتائے کہ ایک بھی اس میں سے کم ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح آگے بھی یہ اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ ہم ڈیلیور کریں گے. ایک تو مجھے کہا گیا جو 3 منٹ سے زیادہ نہیں لگانا، تو اب جو بتا دیا زہیر صاحب نے. اور یہ ایک شہر آباد ہونے جا رہا ہے جی. یہ میں آپ کو بتا دوں، جو راؤ صاحب نے کہا کہ چندر موریہ گپت نے 3000 سال پہلے خواب دیکھا تھا، چودھری عبد المجید صاحب وہ پورا کرنے جا رہے ہیں. تو اگر چندر موریہ گپت کے بعد کوئی نام آئے گا تو چودھری عبد المجید کا آئے گا جی انشاءاللہ تعالی. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اچھا ایک دو میں باتیں اور کروں گا جی، معذرت کے ساتھ مجھے 2 منٹ اور دے دیں. کہ یہ جو پروجیکٹ ہے نا، یہ آپ اس سے ثواب بھی حاصل کر سکتے ہیں. یہ جو سوسائٹی کے ہر سیگمنٹ کے لیے یہ پروجیکٹ ہے، بلکہ شہر ہے جو بیچارے اوورسیز پاکستانی بڑا لٹا گیا انہیں. آپ ان کی انویسٹمنٹ کرائیں، وہ 5 سال بعد 4 سال بعد کما کے آئیں تو وہ اپنے گھر میں رہ سکیں. اسی طرح آپ کے عزیز اقارب ایسے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، آپ ان کی انویسٹمنٹ کروائیں اور ان کو پلاٹ لے کے دیں. وہ گھر میں رہیں گے، جب تک وہ رہیں گے آپ کو ثواب ملتا رہے. جس چیز کی شروع سے میں نے کمی دیکھی وہ یہ ہے کہ آج آپ نے ہمارے مقررین کو کنجوسی کے ساتھ داد دی ہے. کسی نے کھل کے تالیاں نہیں بجائیں. شاید میں سمجھتا ہوں اس لیے کہ آپ جس شخصیت کو سننا چاہتے ہیں یہ تمام انرجی آپ نے ان کے لیے بچا کے رکھی ہوئی ہے. تو اب ہم دیکھیں گے کہ جب وہ شخصیت تشریف لاتی ہیں تو اس وقت آپ کے جوش و خروش کا کیا حال ہوگا. آپ سب جن کو سننا چاہتے ہیں، آپ کی ہماری سب کی ہر دل عزیز شخصیت جناب چودھری عبد المجید صاحب، میں انہیں ریکویسٹ کروں گا کہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین محفل، میری ریل اسٹیٹ برادری، ممبران، انویسٹر، تمام محترام کو میری طرف سے السلام علیکم، ویلکم. میں سب سے پہلے اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم نے ایک برانڈ کے نیچے 7-8 بڑے کامیاب اور بڑے بڑے پاکستان میں پروجیکٹ بنا کر ہینڈ اوور کیے. پھر ہم نے دوسرے برانڈ فیصل ٹاؤن کے نام سے پروجیکٹ سٹارٹ کیے. جس دن میں نے پہلا پروجیکٹ یہ فیصل ٹاؤن اناؤنس کیا، ہمارے پاس 1 کنال زمین نہیں تھی، بلکہ کسی کو لوکیشن کا بھی نہیں پتا تھا. ہم نے F10 کے اوپر ایک کرائے کا آفس لیا، بعد میں ہم نے وہ آفس خریدا. وہاں ہم نے اپنے برانڈ کا آغاز کیا. خان سلیم صاحب ہمارے دوست تھے، ان کو لاہور میں بلایا، ایک بڑی ملٹی نیشنل کمپنی کے چیف ایگزیکٹو تھے.
ہم نے ان کو ریکویسٹ کی کیونکہ میرے پاس اس وقت ٹائم نہیں تھا. میں نے کہا جی ایک میں نیا برانڈ بنانا چاہتا ہوں تو آپ اس میں ایز اے بطور ڈائریکٹر جوائن کریں اور آپ اس کو لیڈ کریں. تو خان صاحب کا بھی بڑا شکریہ کہ انہوں نے اپنی بڑی اہم اور بڑی نوکری چھوڑ کر لاکھوں روپے سیلری کی وہ میرے پاس آئے اور انہوں نے آ کر اس برانڈ کا افتتاح کیا. تو ہم نے جب ایک تقریب کی, ایک دفتر کا آغاز کیا تو ہمارے پاس کوئی زمین تھی, ہم نے ایک فارم پرنٹ کرائے لیکن لوگوں کو ہمارا